السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل۔ یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر۔ رخ کریں گے مکہ مکرمہ کا، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے ملک ساجد۔ مکہ مکرمہ میں کرونا کی وبا ختم کرنے کے لیے خانہ کعبہ میں اللہ کے حضور دعا کی گئی۔ سب سے التماس ہے کہ یہ دعا تیز آواز میں سنیں۔ اللہ رب العزت ہمیں اس وبا سے نجات عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔